السلام علیکم، میرا نام ہے موسیٰ خان اور میں امریکہ میں آیا تھا بیچلرز کرنے، انڈر گریجویٹ کی ڈگری کرنے فار کمپیوٹر سائنس ٹیکسس میں. تو فی الحال میں ٹیکسس کے اندر نہیں ہوں کیونکہ میری وہاں پہ یونیورسٹی اور میری یونیورسٹی ہو گئی تھی بند، تو میں آ گیا تھا نارتھ کیرولائنا کے اندر. اب یہ نارتھ کیرولائنا میں ہوں سٹی میں شارلٹ کے اندر، اور یہاں پہ جیسے ایک آپ کو میں ایک ریگولر مارکیٹ کی سچویشن دکھاتا ہوں آفٹر کورونا. یہاں پہ ہمیشہ پارکنگ فل ہوتی ہے اس ٹائم پہ، کیونکہ لوگ یہاں پہ کافی جو ریسٹورینٹس وغیرہ یہاں پہ جاتے ہیں، اسٹورز وغیرہ سب پہ جاتے ہیں، لیکن اب ایسا کوئی سین نہیں ہے، سب کچھ ایمٹی ہے اور آپ اندر ویسے بھی نہیں جا سکتے. کچھ ریسٹورینٹس ہیں، ایک دو، جیسے میرے پیچھے وہ لال بتی والا پومڈورو کے نام سے، وہ اس طرح کرتے ہیں کہ آپ ٹیک آؤٹ کرتے ہو، آپ جاتے ہو، اپنا آرڈر دیتے ہو آئی تھنک بائی فون یا سم تھنگ لائک دیٹ، اور وہ آپ کو آرڈر آ کے آپ کو گاڑی میں دے دیتے ہیں. تو سوشل ڈسٹینسنگ اس چیز میں بھی امپلیمنٹ ہوتی ہے، جو تو لائک جتنی بھی دکانیں ہیں یہاں پر ساری مارکیٹ بند ہے، بس ایک جگہ کھلی ہوتی ہے، وہ گروسری والی جگہ کھلی ہوتی ہے، وہاں پہ ہم اس وقت جا رہے ہیں. سائڈ باکس پہ جیسے ساری دکانیں وغیرہ یہ سب مارکیٹیں وغیرہ اب اس وقت بند ہیں، یہاں پہ کچھ بھی اس وقت نہیں کھلا ہوا. وال مارٹ امیرکا کے اندر ون آف دا بگیسٹ چینز ہے آف گروسری اسٹورس، رائٹ؟ تو یہاں پہ بھی انٹری کے ٹائم پہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ انہوں نے کس طرح وہ انٹری بنائی ہوئی. ابھی آپ سیدھا دروازے سے اندر نہیں جا سکتے وہاں سے، آپ کو لائک وہاں سے سائڈ سے آنا ہوتا ہے اور 6 فیٹ کا ڈسٹینس مینٹین کر کے آنا ہوتا ہے. اور جب آپ اندر جاتے بھی ہو تو جو یہ ٹرالیز وغیرہ ہیں ساری جو لگی ہوئی لائن میں، یہ بھی ساری کلینڈ ہوتی ہیں بالکل. تو میں بس یہ دکھانا چاہ رہا تھا کہ جو ٹیشوز والی جگہ ہے، سینیٹائزر والی جگہ ہے، یہ ساری ایمٹی ہے، اور یہ کافی دنوں سے یہاں پہ ایمٹی رہی ہے، اور یہاں پہ ابھی تک مال کی ری اسٹاکنگ نہیں ہوئی کسی بھی چیز کی. تو ہم یہاں پہ کافی زیادہ آتے رہتے ہیں، تو یہ اس گروسری اسٹور کی نہیں ہے کہانی، یہ ہر گروسری اسٹور کی کہانی ہے یہاں پہ امریکہ کے اندر. آپ جہاں پہ بھی چلے جاؤ آپ کو نا موسٹلی آئل جس طرح ایمٹی ہی نظر آئیں گے.